बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। ज़ंजानी साहब से अगर आप पर्सनल जायचा बनवाना चाहें तो नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, आप अपना पर्सनल जायचा बनवा सकते हैं। इसके अलावा आज जो हमने बात करनी है जी, वो जुपिटर इन जेमिनी। ये 12 साल बाद 4 बुरूज को फ़ायदे मिल रहे हैं, और कितने फ़ायदे मिल रहे हैं और वो क्या क्या फ़ायदे मिल रहे हैं वो ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर कैसे हैं आप? अल्लाह के करम, आप खैरियत से बटी सर? अल्हम्दुलिल्लाह सर। 12 साल से जिनका मुश्किल वक्त चल रहा था वो अब जाकर ख़त्म हो रहा है और उसके बाद बिल्कुल। वो फ़ायदे मिल रहे हैं, तो वो कौन से 4 बुरूज हैं वो बात? देखिए बटी साहब, इसमें अगर हम लोग जुपिटर की बात करें ना, मुश्तरी की, तो आपने एक बड़ी मशहूर कहावत है वो सुनी होगी कि 12 साल के बाद रोड़ी की भी सुनी जाती है। तो ये मेरे ख्याल से जुपिटर के साथ ही लिंक्ड अप है, क्योंकि जुपिटर जो है पूरे 12 साल का इसका चक्कर होता है, पूरे 12 ज़ोडिक साइंस के ऊपर। एक ज़ोडिक साइन में ये पूरा 1 साल रहता है। और जुपिटर का अब ये जो साल है 2025 और फिर आगे 2026, ये टाइम है जिसमें जुपिटर जो है उसने जेमिनी के बाद कैंसर में भी आना। और कैंसर का टाइम ऐसा होता है कि जिसमें किसी जुपिटर जो है उसको अपनी शर्फी दर्जात हासिल होंगे। ठीक है। तो इस वजह से आपने बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स से ये चीज़ सुन रहे होंगे कि शर्फ मुश्तरी का साल आ चुका है। तो ये 2025 से 2026 जो है ये शर्फ मुश्तरी का साल है। लेकिन अब इसमें स्पेसिफिक टाइमिंग्स कौन से होंगे उसके ऊपर इंशाल्लाह हम दोबारा प्रोग्राम करेंगे जब ये टाइम करीब आएंगे। तो इस एतबार से ये खुशबख्त साल हैं कि जो 12 साल से जो अपनी ज़िंदगी में लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उनको उनकी मेहनत का सिला नहीं मिल रहा। तो ये टाइम वो है कि जिनको उनकी ज़िंदगी में उनका फ़ायदा और सिला मिलने जा रहा है। इसमें वैसे जो फ़ायदा है, क्योंकि जुपिटर का ताल्लुक़ है मज़हब से, रूहानियत से, कुशादगी से, पॉजिटिविटी से, नसीब कुशाई से, अक़द सानी से, हसूल रिज़्क़ से, बिज़नेस से, मुलाजमत से, हाँ जो भी खुशी के काम होते हैं, नेक काम होते हैं, बरकत के काम होते हैं, फैमिली में इजाफे से, तो ये तमाम तर जो है वो जुपिटर के अंडर आता है। तो जुपिटर चूँकि खैर व बरकत, रूहानियत, कुशादगी, पॉजिटिविटी का प्लानट है, और ये पूरे 1 साल के बाद अपनी पोजीशन चेंज करने जा रहा है। 14 मई को ये चला जाएगा जेमिनी में। अब जेमिनी में इसकी पोजीशन जो है ये रहेगी वैदिक स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक अक्टूबर के आखिर तक। फिर ये बड़े थोड़े टाइम के लिए जाएगा कैंसर में। ठीक है। उसके बाद ये दोबारा से नवंबर के मिड में फिर कैंसर से वापस आएगा रेट्रोग्रेड होके जेमिनी में। ठीक है। और ये फिर अगले साल तक भी तकरीबन सितंबर तक, मार्च तक जो है यहाँ पे फिर रहेगा। फिर ये मूव कर जाएगा जायचे में, कैंसर में। तो ये दोनों ही साल इस एतबार से बड़े खुशबख्त हैं। ठीक है। अब इसमें 12 के 12 ज़ोडिक साइंस की ज़िंदगी में खुशबख्ती भी आएगी, रूहानियत भी आएगी, स्पिरिचुअलिटी भी आएगी, पैसा भी आएगा। इनकी ज़िंदगी में वो काम जो कि ये बहुत लंबे अरसे से सोच रहे हैं लेकिन वो हो नहीं रहा, या कोई ऐसे काम जो कि पूरा साल हो गया वो फंसे हुए हैं, तो ऐसे काम जो है अब उनके तकमील का टाइम है, या ऐसे काम जो है वो होना शुरू हो जाएंगे। और स्पेशली तौर के पर ऐसे अफराद जिनका भी हम ज़ोडिक साइंस डिस्कस करेंगे, ये वो लोग भी हैं कि जिनकी ज़िंदगी में उनकी शादी का वक्त आ चुका है, अच्छा, मोहब्बत पाने का वक्त आ चुका है, इनाम या लॉटरी से पैसा हासिल करने का टाइम आ चुका है। क्या बात और है। इसके बाद इनकी ज़िंदगी में माली तौर के ऊपर जो इनकी साख है उसको दोबारा से वसअत देना और बहाल करने का टाइम है। इनकी ज़िंदगी में नए काम की शुरुआत का, नए काम की बुनियाद रखने का, और अपना ज़ाती घर या ज़ाती प्रॉपर्टी बनाने का टाइम। इस एतबार से इन ज़ोडिक साइंस को फ़वाइद और बेनिफिट जो हैं बाकी ज़ोडिक साइंस की निस्बत कंपैरेटिवली ज़्यादा मिल रहा है। ठीक है। तो इस एतबार से अगर हम लोग देखें तो जेमिनी वालों के लिए स्पेशली, बल्कि जेमिनी वालों से पहले टॉरस वालों के लिए, क्योंकि जुपिटर ने मूव करना है जेमिनी के पैसे के घर में, और जुपिटर रूल करता है जेमिनी वालों के चार्ट में उनके नसीब से, उनकी ख्वाहिशात से, और वो फ़ायदे के घर में एंटर हुआ है, जो इस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है कि टॉरस वालों की ज़िंदगी में सही मायने में अरूज का टाइम शुरू हो रहा है। अच्छा, तो ये अपनी ज़िंदगी में ऐसे टाइम में जुपिटर की प्लेसमेंट को चेंज हो रही है कि जिस टाइम के ऊपर इनके अपने रूलिंग प्लानट की शर्फी पोजीशन भी चल रही है। तो इस एतबार से इनकी ज़िंदगी में एक तो इनको मुलाजमत मिलने का टाइम, सेहत याबी का टाइम, और इनकी दरीना ख्वाहिशात के पूरा होने का टाइम। ठीक है। इनकी ज़िंदगी में पैसा मिलने का टाइम, नया काम या बिज़नेस कर रहे हैं उससे कामयाबी मिलने का। उसके बाद कोई ऐसा बिज़नेस जो कि ये दूसरे शहर या दूसरे मुल्क में कर रहे हों, या ऑनलाइन अगर ये कोई बिज़नेस कर रहे हैं उससे कामयाबी मिलने का टाइम। उसके बाद इनकी ज़िंदगी में अगर ये हिजरत का सोच रहे हैं, किसी दूसरी जगह मूव होने का सोच रहे हैं, हसूल वीज़ा के लिए सोच रहे हैं, तब इनकी ज़िंदगी में खुशबख्तियाँ पॉजिटिविटी भी नज़र आती है। ज़बरदस्त। तो टॉरस वाले जो है, आप ये समझें कि ये जो मई का महीना है ना, इसमें इनकी पाँचों जो है ना वो घी में और सर कढ़ाई में है। क्योंकि इनके जायचे में इनका जहन का मालिक भी शर्फी पोजीशन पे,
ان کا پیسے کا مالک کمزور پوزیشن سے نکل رہا ہے. زبردست. ان کے زائچے میں ذہن میں ابتدا میں جوپٹر ہے, پھر وہ جوپٹر پیسے کے گھر میں آ جائے گا. پھر ان کے زائچے میں چوتھے گھر کا رولنگ پلانٹ سن جو ہے وہ بھی ابتدا میں شرفی پوزیشن پہ ہے. تو اس اعتبار سے ان کی زندگی میں خوش بختیاں بہت زیادہ ہیں. تو اس لحاظ سے ٹورس والے جو ہیں وہ حقیقی معنی میں اپنی ہر طرح کی خواہشات کو پورا کرنے کی طرف جائیں گے. کیا بات. اس کے بعد اگلے ٹورس زوڈک سائن کی بات کیجیے تو آبویسلی وہ پھر آئے گا ٹورس جیمنائی برج جوزا, کیونکہ جوپٹر جو ہے وہ چینج کر رہا ہے جیمنائی میں. ٹھیک ہے. تو جیمنائی والوں کے ذہن کے گھر میں رہتے ہوئے یہاں سے وہ بیٹھ کے دیکھے گا ان کے 7ویں گھر کو بھی, شادی کے گھر کو, پارٹنرشپ کے گھر کو, ازدواجی زندگی میں خیر و برکت لے کے آنے کے لیے. 9ویں نظر سے وہ دیکھے گا ان کے نصیب کے گھر کو, عقد ثانی کے گھر کو, دوبارہ سے شادی کرنا, روحانی سفر پہ جانا, بزنس آن لائن کسی بھی طور پہ انویسٹمنٹس کرنا, اسٹاک میں, کرپٹو میں, فوریکس میں, بٹ کوائنز میں کسی بھی طور پہ انویسٹمنٹس کر رہے ہیں تو ان کو فوائد بینیفٹس ملیں گے. پھر ان کی زندگی میں اچھی خوش بخت چیز یہ ہے کہ جوپٹر کی پلیسمنٹ چینج ہونے سے پہلے ان کا ذہن کا مالک بھی کمزور کیفیت سے باہر نکل آیا, تو یہ تھوڑا سا ریئلسٹک اپروچ کی طرف آئیں گے. یہ جو ہے نا خوابوں سے نیچے نکل آئیں گے اور لوگوں کو بھی تھوڑا سا بہتر طور پہ جج کرنے کی کیپیبلٹی میں ہے. تو جیمنائی والے جو ہیں وہ بہت اچھی ڈیسیژن میکنگ کی پوزیشن پہ ہوں گے. اپنی سواری کو بنانا ہو, پراپرٹی کو بنانا ہو, سواری کو تینج کرنا ہو, گھر کی تعمیر کرنی ہو, اس لحاظ سے بھی ان کو خوش بختی اور فوائد ملنا شروع ہوں گے. اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو جوپٹر رول کرتا ہے ان کے کریئر کو, عزت کو, رتبے کو, بلندی کو, نئے کام کی بنیاد کو. تو یہ کوئی بھی نیا کام یا شراکت میں یا ذاتی طور پہ خود بھی کرنا چاہیں تو ان کو کامیابی ملے گی. پھر ان کی زندگی میں ان کو حصول مراد کے ساتھ ساتھ محبت کی شادی کے اعتبار سے بھی ان کی زندگی میں بہت اچھا ٹائم ہے. زبردست. اب اس میں جو تیسرا اور اگلا زوڈک سائن آتا ہے وہ پھر آ جائے گا میرے پاس سیجیٹیریس برج قوس. سیجیٹیرینس والوں کا کیونکہ اپنا ذاتی پلانٹ ہے جوپٹر اور وہ 7ویں گھر میں انٹر ہو رہا ہے, تو وہ اس چیز کو انڈیکیٹ کرے گا کہ ایک تو وہ سیدھی نظر سے ان کے ذہن کے گھر کو دیکھے گا, پھر ان کے ذائچے میں ان کی خواہشات کے اعتبار سے چیزوں کو فائدہ بلیسنگ دے گا, پھر ان کی زندگی میں ان کے ٹریول کو جو کہ اندرون ملک ہو یا سبلنگز یا ریلیٹیو کی طرف سے ان کو فائدہ فیور دلاتا ہوا نظر آئے گا. تو اس لحاظ سے سیجیٹیرینس والوں کی زندگی میں ایک تو خواہشات کا پورا ہونا, ٹھیک ہے, چھوٹے بہن بھائی ہوں یا بڑے بہن بھائی ہوں ان سے فائدے کا مل جانا, عزیز و قارب کی طرف سے یا ان کے ساتھ مل کے اگر کوئی کام کر رہے ہیں تو وہاں سے خوش بختی کا ملنا. پھر ان کی زندگی میں ان کی شادی کا ہو جانا, ان کی اگر کوئی ازدواجی زندگی میں مسئلے چل رہے ہیں تو وہ مسائل کا ختم ہونا, ایک کمیونیکیشن ڈیڈ لاک کا ختم ہونا. پھر ان کی زندگی میں جوپٹر ریلیٹ کرتا ہے ان کے چوتھے گھر کو بھی. چوتھا گھر ہوتا ہے انسان کا اپنی ذاتی پراپرٹی بنانے کا اور اپنی سواری بنانے کا یا اپنے گھر کی خوشحالی کا, گھر کی تعمیر کا. تو سیجیٹیرینز والوں کو اس لحاظ سے بھی ان کی خوش بختی ملتی نظر آئے گی. جائیداد بھی بنا رہے ہیں اور پراپرٹی, سواری, یہ تمام تر خوش بختیاں. ایسا نہیں ہے کہ اوور دی نائٹ آپ کو 14 تاریخ کے بعد ہی ملنا شروع ہو, مطلب یہ 14 سے لے کے دورانیہ رہے گا اگلے سال کے مارچ تک. تو یہ پورا سال ان کی زندگی میں, ان زوڈک سائنز کی زندگی میں خیر و برکت کا ٹائم ہے. زبردست. اس کے بعد جو چوتھا زوڈک سائن ہے وہ پھر آ جاتا ہے پائسز برج حوت. پائسز کا کیونکہ اپنا رولنگ پلانٹ ہے جوپٹر, اور جوپٹر جو ہے وہ جا رہا ہے ان کے زائچے کے چوتھے گھر میں. چوتھا گھر ریلیٹ کرتا ہے ذاتی پراپرٹی کو, سواری کو, گھر کی خوشحالی کو, گھر والوں کے ساتھ اٹیچمنٹ کو, بانڈنگ کو, سکھ کو. اس کے بعد ان کی زندگی میں ریلیٹ کرتا ہے سفر سے فائدے کو, کہ یہ سفر بھی کریں گے تو سفر سے بھی ان کو مالی طور پہ فائدہ ملے گا. اچھا. اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ایسے کام جو کہ یہ فیملی بزنس کے طور کے اوپر کر رہے ہیں, بہن بھائیوں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, اس سے بھی یہ فائدے کے طور کے اوپر بلیسنگ کی شکل اختیار کرے گا, کیونکہ تیسرے گھر کے فائدے کا گھر ہے چوتھا گھر. تو چوتھے گھر میں جوپٹر کا جانا ان کو زندگی میں خوش بختی اور پازیٹیوٹی دلائے گا. پھر ان کی زندگی میں ایسے مسئلے جو کہ ان کی محبت کی شادی کے ہیں اور وہاں پہ کسی بھی طور پہ رکاوٹیں ہیں, گھر والے نہیں مان رہے اور حسد ہے, بد نظری ہے, چیزیں ہو نہیں پا رہی پائسز والوں کے لیے, کیونکہ ان کے ذائچے میں جوپٹر موو کر رہا ہے چوتھے گھر میں, اور چوتھا گھر جو ہے وہ 5ویں گھر کا 12واں گھر ہے. تو 5ویں گھر سے ریلیٹڈ جتنے مسائل ہیں ان مسائل میں بھی کمی آنا شروع ہوگی اور چیزیں سلجھ جائیں گی, اور ان کو حصول مراد بھی ملے گی, حصول محبت بھی ملے گی, اور محبت کی شادی میں کامیابی ملنے کے چانسز بھی بہت اچھے ہیں. کیا بات ہے. اس اعتبار سے پائسز والوں کی زندگی میں ان کے ذہن کے مالک کا چینج ہونا یہاں سے ڈائریکٹلی طور کے پر ان کے 10ویں گھر کو دیکھے گا, جو کہ عزت کا ہے, کریئر کا ہے, کاروبار کا ہے. تو ان کی زندگی میں کریئر, کاروبار میں بھی بڑھاوا نظر آتا ہے کہ اگر یہ کسی نئے کام کی بنیاد رکھنا چاہیں تو ان کی زندگی میں یہ صحیح ٹائم ہے کہ جس میں یہ بنیاد رکھیں گے تو ان کو فائنینشلی طور پہ گروتھ ملنا شروع ہوگی. زبردست. تو یہ 4 زوڈک سائنس ہیں جن کو اوور آل فوائد اور بلیسنگز جو ہیں وہ کمپیریٹیولی باقیوں کے زیادہ ملیں گے. ٹھیک ہے, اگر ان کی ریٹنگ کریں تو نمبر 1 میرے خیال میں ٹورس رہے گا.
نمبر 1 ٹورس رہے گا کیونکہ ان کے باقی پلانٹس بھی بہت اچھے چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اور نمبر 2 کی بات کی جائے تو دوسرے نمبر کے اوپر جو ہے وہ پھر آ جائے گا پائسز، کیونکہ پائسز والوں کے ذہن کے گھر میں وینس ہے، تیسرے گھر کا مالک بہت اچھی پوزیشن پہ ہے، چوتھے گھر میں جوپیٹر جا رہا ہے، اور اس کے بعد خانہ مال میں ابتدا میں سن کی پلیسمنٹ بھی ہے. تو اس اعتبار سے سیکنڈ میں پھر پائسز آ جاتا ہے. تیسرے نمبر کے اوپر پھر آ جائے گا سیجیٹیریس، کیونکہ سیجیٹیرینز والے جو ہیں ان کے زائچے میں جوپیٹر ڈائریکٹلی طور کے اوپر ذہن کے گھر کو دیکھے گا، اور جوپیٹر ان کا اپنا رولنگ پلانٹ بھی ہے، اور جوپیٹر ان کے زائچے کے چوتھے گھر کا مالک بھی ہے، اور پھر چوتھے نمبر پہ چلا جائے گا جیمنائی. ٹھیک ہے. یہ ان کی ریٹنگس. زبردست، بہت شکریہ سر. جانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، 4 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے جن کو 12 سال بعد خوشبختیاں اور کامیابیاں مل رہی ہیں. انشاءاللہ جی ہماری دعا ہے آپ ہمیشہ کامیاب رہیں اور ہمارے لیے بھی دعا کریں. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ. سلام پاکستان.